बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। बावजूद ज़िमनी इलेक्शंस तो चुके जो कि PTI ने जीते, और हम सब कह भी रहे हैं कि इस हुकूमत के पास जो आज फेडरल गवर्नमेंट है, इसके पास कोई इखलाकी जवाज़ नहीं है कि ये हुकूमत में बैठे रहें। और हमारा भी ख्याल ये था कि ये जल्द अज जल्द इलेक्शन अब अनाउंस कर देंगे, क्योंकि कुछ थोड़ी बहुत तो इंसान को शर्म हया होती है कि आप नाजायज़ तरीके से आए हुकूमत में और फिर बैठे हुए हैं, और पाकिस्तान के अवाम आपको देखना नहीं चाह रहे। पाकिस्तान के अवाम की राय आपके सामने आ चुकी है, लेकिन क्या करें, ये सूरत हाल ऐसी है कि इनके ऊपर जूं नहीं रेंगती। उसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि ये 13 पार्टी और हर किसी के अपने अपने मफादात और मकासद मौजूद हैं। PMLN और पीपल्स पार्टी तो सामने नज़र आ ही रहा है कि ये अपने खाए पिए माल को ठिकाने लगाना चाहते हैं, केसेस ख़त्म कराना चाहते हैं, और लगे हुए हैं रात दिन उन कामों के ऊपर। और यह के बाद दीगरे केसेस ख़त्म हो रहे हैं, और अब सुनने में आ रहा है कि जरदारी साहब ने भी अपने केसेस ख़त्म करने के लिए पिटीशन वगैरह दायर की हैं या एप्लीकेशंस दी हैं। सो नेचुरली एक सूरत हाल हमें नज़र आ रही है कि ये हिलने वाले नहीं। दूसरी तरफ आज अहसन इकबाल ने भी एक स्टेटमेंट दिया, और उन्होंने कहा कि ये इलेक्शन जो हैं ये अगले साल जाके कहीं आखिर में, साल के आखिर में होंगे, गालिबन अगस्त के बाद। वो कहते हैं जी अगस्त तक का तो हमें टाइम वैसे चाहिए, उसमें नई हदबंदियाँ वगैरह करनी है। अब आप सोचिए कि हदबंदियों की बात जो है वो आज से 8-10 महीने पहले से हो रही है, और इलेक्शन कमीशन है कि वो हिल ही नहीं रहा कि अगर हदबंदियाँ आपने करनी है तो आप कर लें, लेकिन वो हमेशा से एक बहाने के तौर पे कायम रखा जाएगा, और हदबंदियों के बहाने में डिले। इस वक्त जो ज़ाती मफादात हैं, चूँकि इस हुकूमत को ये पता है कि इलेक्शन हुए तो वो हारेंगे, लिहाजा वो इसमें टाइम जितना भी निकाल सकते हैं निकालेंगे। सो इस स्टेज के ऊपर मेरा नहीं ख्याल कि कोई मज़ाकरात या कोई बैकडोर कोशिश जो है वो इनको कायल कर सकती है कि ये जल्दी इलेक्शन करा दें। चुनाचे जो इमरान खान इस वक्त मज़ाकरात की बात करते हैं, कभी किसी से कभी किसी से, वो यूँ लगता है कि ये किसी ट्रैप में मूव करते जा रहे हैं, क्योंकि हालात में हमें कोई तब्दीली नज़र नहीं आ रही, मकासद में कोई तब्दीली नज़र नहीं आ रही। कहीं इंसान देखे कि कोई नरमी नज़र आती है किसी के पास कि वो कुछ ऐसा सोच रहा है कि कोई हल निकाला जाए, लेकिन वो ऐसी बात है नहीं। और इन एनी केस जब ये साबित हो ही जाए कि ये हुकूमत अवाम की ख्वाहिशात के ख़िलाफ़ बैठी हुई है, इसको तायद हासिल नहीं अवाम की, और अवाम इनको अब ताकत में देखना नहीं चाहते, इक़्तिदार में देखना नहीं चाहते, तो फिर वैसे भी एक अपने पाकिस्तान के अवाम की एक डिमांड समझते हुए इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए था, लेकिन वो हो नहीं रहा। अब मुझे समझ नहीं लग रही कि जो मज़ाकरात वगैरह की बात है वो मज़ाकरात हैं क्या मज़ाकरात हो रहे हैं। इमरान खान ने जो बात की अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उसने किसी के सवाल के जवाब में ये कहा कि मज़ाकरात ठीक हैं तो सही, लेकिन वो कामयाब भी हो रहे हैं और कामयाब नहीं भी हो रहे। यानी दूसरे लफ्ज़ों में, अगर आप आज एक कदम आगे गए हैं तो अगले दिन एक कदम पीछे हो गए। सो मज़ाकरात वहीं के वहीं हैं। सो उससे साफ ज़ाहिर है कि आपको एक स्ट्रेटजी के तहत आपको ट्रैप किया जा रहा है, और ये वक्त गुजारने के लिए है कि आपको किसी न किसी तरह इस लॉन्ग मार्च से, इस एजिटेशन से दूर रखा जाए, ताकि आप इस्लामाबाद में ना आ सकें। इसको लंबा किया जाए। फिर यह है कि ये मौसम अच्छा है, उसके बाद अगर आप लॉन्ग मार्च और चीज़ें करते हैं, सर्दी बढ़ गई, सर्दियाँ ज़्यादा आई तो इस्लामाबाद में सर्दी भी शदीद होती है, आवाम को मुश्किल होती है, लोगों को मुश्किल होगी। तो ये किसी न किसी तरह एक कोशिश है कि इमरान खान को इस काम से बाज रखा जाए। अब उसमें पहले इलेक्शन से पहले ये कोशिश थी कि इसको इतना डिफेम किया जाए, इसकी पर्सनल लाइफ के ऊपर कांद उछाला जाए, इसको इसकी जो ऑडियो लीक्स हैं वो बाहर लाई जाएँ, कहा जाए ये साजिश ये है, वो बातें दब गईं, क्योंकि उसका आवाम के ज़हन पे असर नहीं हुआ। और मैं अपने वीलॉग्स में ये बार बार कहता रहा हूँ कि आवाम की सियासत से हट के इमरान खान के साथ इस वक्त तवक्कुआत भी वाबस्ता है, और एक इमोशनल लगाव है। जैसे ज़हनी तौर पे किसी ने बग़ैर कुछ देखे उन्होंने कबूल कर लिया कि ये लीडर है हमारा। सो इस लिहाज से आप जो जी चाहे इसके बारे में कहते रहें कि ये आदमी है, इसमें ये ख़राबी है, इसमें वो अवाम आज इस चीज़ को कतन इसको सुनने को तैयार नहीं है, ना ही उस पर यकीन करने को तैयार है। सो ऑब्वियसली
وہ کام ناکام ہوا، اور اس کا ہم نے رزلٹ دیکھا بھی کہ الیکشنز میں لوگوں نے پھر پی ٹی آئی کو ووٹ دیا، عمران خان کو ووٹ دیا دوسرے لفظوں میں۔ پھر فیک کیسز ہیں جن کے اندر الجھا کے تو دن رات اس چکر میں رکھا جاتا ہے کہ آپ ادھر سے جا کے ضمانت کرائیں، وہاں سے فارغ ہوئے تو دوسرے کورٹ میں جا کے ضمانت کرائیں۔ کیسز جعلی بنتے جا رہے ہیں، بنے ہوئے ہیں پہلے بھی، اور آپ عدالتوں میں دھکے کھا رہے ہیں، اور مزید کیسز بنائے جائیں گے۔ یہ ایک اسٹریٹجی کے طور پہ آپ کو رکھا جائے گا تاکہ آپ مصروف رہیں اور کہیں بھی آپ کو ٹائم نہ ملے، آپ ضمانتوں کے چکر میں رہیں۔ اور کیسز کا تو آپ کو پاکستان میں پتہ ہی ہے کہ یہ فوری طور پہ تو ان پہ فیصلے ہوتے نہیں، وقت لگے گا، لیکن وہ وقت کتنا لگے گا یہ آپ کو اپنے عدالتی نظام کا پتہ ہے۔ پھر یہ ہے کہ کچھ خوف و ہراس کا بھی ہے، جیسے ٹارچر وغیرہ لوگوں کو کیا، سو اس سے خوف و ہراس پھیل جاتا ہے، اور پھیلانے کی ایک اسٹریٹجی ہے تاکہ یہ اگر لانگ مارچ والا قصہ آئے بھی تو ایک تو 25 مئی والی کہانی ہے وہ دہرائی جائے، اور اس کا بار بار کہا جائے کہ جو اس سے 10 گنا زیادہ ہم کریں گے ظلم۔ تو ساتھ یہ بھی جو کیسز میں جیسے اس پہ بھی ہوا، ہمارے سینیٹر جو ہیں سواتی، ان پہ تو یہ چیز بھی ہے کہ اگر ایک سینیٹر پہ ہو سکتا ہے تو عام آدمی پہ تو ہو ہی سکتا ہے۔ سو ایک خوف پھیلایا، اس خوف کی وجہ سے بھی کوشش کی جائے گی کہ اس ریلی کو کمزور کیا جائے۔ لیکن اس سے بڑھ کے ایک اور جو چال چلی جا رہی ہے وہ ہے تحریک لبیک کا قصہ۔ اس میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اس ٹریپ میں جا رہی ہے۔ تحریک لبیک کا یہ ہے کہ انہوں نے بھی پریس کانفرنس کی اور انہوں نے بڑا رونا رویا۔ انہوں نے جا کے کے میں جلوس نکالا، ایبٹ آباد میں یا کہیں، ان سے کوئی پوچھے کہ وہاں جانے کا کیا توقع ہے آپ کا؟ کیا ایسی ضرورت تھی کہ آپ وہاں پہنچے اور پھر آپ نے ایک وہاں پہ فساد کھڑا کیا؟ نتیجہ یہ ہوا کہ انہوں نے اعلان کرنا شروع کر دیا کہ ہمارے 50 لوگ مار دیے، پہلے کہا جی ہمارے 15 مار دیے ہیں، پھر اب 50 کی بات کرتے ہیں، کدھر ہیں وہ مارے گئے جو؟ اس کی آڑ میں وہ مزید وہاں پہ گڑبڑ پھیلانا چاہیں گے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ٹی ایل پی جو ہے تحریک لبیک، ان کی فالوئنگ کافی ہے۔ اگر ان لوگوں کو آپ کے آنے سے پہلے ہی فیض آباد یا کسی اور جگہ پہ اسلام آباد کے آس پاس بٹھا دیا جائے تو ایک طرف تو یہ رستے بلاک ہوں گے، دوسری طرف یہ ہے کہ ایک فساد کا قصہ نکل آئے گا۔ اگر دونوں پارٹیوں کی آپس میں لڑائی ہو جاتی ہے تو اس گورنمنٹ کو تو مزے ہو گئے۔ اور یہ ایک چیز مسلمہ ہے کہ جو تحریک لبیک کا آج لیڈر ہے سعد رضوی، وہ کسی اور کے ہاتھ میں کھیل رہا ہے۔ اس کا قطعاً کوئی اس وقت اپنا ایجنڈا نہیں ہے، اپنی کوئی اس کی گیم نہیں ہے، نہ ہی اس سٹیج کے اوپر کوئی حرمت رسول کو کوئی خطرہ ہے یا کسی نے کوئی ایسی بات کی ہے جس کی بنیاد کے اوپر آپ احتجاج کرتے نظر آئیں۔ لیکن چونکہ وہ کسی اور کے ہاتھ میں کھیل رہا ہے، ہو سکتا ہے اس کو پیسے مل رہے ہوں، کچھ اور اس کو انعامات اور کچھ اور دیا جا رہا ہو، لیکن جو صورتحال وہ پیدا کر رہا ہے وہ کنفرنٹریشنل ہے، اور اس نے ڈیمانسٹریٹ کیا کہ وہ ایبٹ آباد میں یہ کہانی کر چکا ہے۔ اب اگر کے میں فساد کھڑا ہو جاتا ہے، یا کے سے اسلام آباد کے رستے بلاک ہوتے ہیں، یا اسلام آباد کے آس پاس وہ بلاکس یہاں لگا لیتے ہیں اور کہتے ہیں جی پی ٹی آئی کو نہیں آنے دیں گے، اور پی ٹی آئی کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے، تو آپ سوچئے کہ فساد تو ویسے ہی ایک انسٹیبلٹی کریٹ کرتا ہے ملک میں، اور ملک کے لیے اچھا نہیں۔ دوسری طرف یہ ہے کہ یہ حکومت کو بہانہ دے دے گا ایک اس میں انٹرفیئر کرنے کا۔ اس میں رینجرز بھی آ سکتے ہیں، آرمی بھی آ سکتی ہے، پولیس تو ہوگی یہاں پہ۔ نتیجہ یہ کہ وہ سارا معاملہ ایسے ہی کیا دھرا رہ جائے گا۔ اب یہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ ٹائم جو ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، اہم ہے۔ باقی پرامن طریقے یا جو آپ نے زبانی بات چیت کرنی تھی، الیکشن کے رزلٹ، اس کا آپ نے دیکھ لیا کہ اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ اب اگر آپ نے احتجاجی رستہ اختیار کرنا ہے تو پھر اس کے لیے تو ٹائم ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو، پھر کیونکہ جتنا وقت گزرے گا آپ کے لوگ دھیمے پڑ جائیں گے، آپ کے اپنے لوگ جو ہیں وہ آپ کی بات سن کے تھک جائیں گے کہ یہ ہمیں روز کہہ دیتے ہیں کہ میں کال دے رہا ہوں دینے والا ہوں، وہ رک جائیں گے۔ یا پھر آپ اگر سمجھتے ہیں کہ آپ لوگوں کو موبلائز رکھیں گے اور یہ چل سکتا ہے سلسلہ، تو پھر جب بھی الیکشن ہوتے ہیں اس وقت تک آپ اپنے جلسے جلوس وغیرہ کرتے رہیں، لیکن اس میں آپ کا کانٹیکٹ آپ کے لوگوں کے ساتھ
پبلک کے ساتھ، پاکستان کے عوام کے ساتھ رہنا چاہیے، تاکہ لوگ جو ہیں وہ موٹیویٹڈ رہیں، موبلائز رہیں۔ وہ لمبی کہانی ہے، لیکن اگر آپ کی پلان یہ ہے کہ آپ نے کوئی احتجاج کرنا ہے تو پھر اس میں اس ٹریپ میں جانے سے بہتر ہے کہ آپ جو کال جو دینی ہے وہ دے دیں۔ اگر نہیں دیں گے تو لازمی بات ہے کہ یہ وقت ہاتھ سے نکل جائے گا اور پھر آپ کے لیے مسائل ہوں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔